بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آج میں گل نے کہ موسم بلا ٹھنڈا تے بڑا چنگا سوہنا تھی اخلا جی ہاں فوٹو بنانا چاہتے بیٹھے فخر خان حیدر خان بیٹھے او بسم اللہ بسم اللہ گھر کمی ہی ہے رات لگی تھوڑی سی مار پوری کر ماشرا اے میرے بیٹے بنے کی نا تیرا مان کیتا نا رات نا رومان اچھا رومان رومان میں کہتا رومان تیرے کی نام ساتھ عصمت اللہ عصمت اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تیرا ہو عاشق عاشق بچہ روتا رکھے ہی شکر او تو تے شکران کہاں تے بیٹھا ہے میں کہتا نہیں ہو کوئی گو بسکٹ تے موڑی دکھا گیا بڑی چنگا مدد کرے تھی ستویں پڑھتا ہوتا ہے امتحان کنو نہیں پہلا دن تین دن پہن جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ چنگے پچھے تھے نہیں جی ٹرسٹ کرو ہاں جی چلو میں تو ہاں جی تو میں سنا اج تو پچھے بات کرا دی ٹھیک ٹھیک تو خان تو حال لے او بالی بال تو مزہ آندا چھو ستا جی رونق لائی وتی بس ٹھیک اے بھائی سارے ڈب بلو چا موسم بھروار بن تے اللہ دے حکم والے دعا کر دعا انشاء اللہ دعا کر بندے کو تو لال کھیتے ہی کھا انشاء اللہ اللہ دے حکم ٹھیک ہے بعض اللہ